अलीज़ा अपनी बहन नेहा को हर कीमत पर इस ज़बरदस्ती के रिश्ते से आज़ाद करवाना चाहती है। उधर एक ऐसा पुलिस इंस्पेक्टर भी मैदान में आ चुका है जो बज़ाहिर इंसाफ का इलमबरदार नज़र आता है, लेकिन इसकी हर बात और हर चाल के पीछे कोई ना कोई खफिया मकसद ज़रूर छपा होता है। यही वजह है कि हर किरदार अपने मफाद के मुताबिक खेल खेल रहा है और कोई भी मुकम्मल तौर पर सच्चा या खुला हुआ नज़र नहीं आता। कहानी का आगाज़ शतरंज की बसात से होता है, जहां इंस्पेक्टर अपने दोस्तों के साथ खेलते हुए एक अजीब अंदाज में अपनी सोच का इजहार करता है। वो आखिरी चाल चलकर बाजी जीत लेता है और मुस्कुराते हुए कहता है कि वो ज़िंदगी में भी आखिरी चाल हारना पसंद नहीं करता, चाहे सामने दोस्त हो या दुश्मन। इसी दौरान नुमान वहां पहुंचता है। वो हैरान होता है कि कल तक जो इंस्पेक्टर इसे सबके सामने थप्पड़ मार रहा था, आज वो इसी से दोस्ताना अंदाज में बात कर रहा है। इंस्पेक्टर हंसते हुए इसे बताता है कि वो सब सिर्फ एक ड्रामा था ताकि लोगों को ये यकीन दिलाया जा सके कि वो कानून पर सख्ती से अमल करता है। हकीकत में इसके जहन में एक बिल्कुल मुख्तलिफ मंसूबा चल रहा है। वो नुमान को समझाता है कि अगर वो वाकई न्याय को हमेशा के लिए हासिल करना चाहता है तो सिर्फ ताकत से काम नहीं चलेगा, बल्कि अक्ल और मंसूबा बंदी की ज़रूरत होगी। इंस्पेक्टर नुमान को एक नई चाल समझाता है। वो कहता है कि सीधी इंगली से घी नहीं निकलेगा, इसलिए अब दूसरा तरीका इख्तियार करना होगा। वो नुमान को मशवरा देता है कि वो अलीज़ा के घर जाए और साफ ऐलान कर दे कि 2 दिन बाद वो बारात लेकर ज़रूर आएगा। नुमान पहले तो घबरा जाता है, क्योंकि इसे यकीन होता है कि अलीज़ा कभी इस बात पर राज़ी नहीं होगी, मगर इंस्पेक्टर बड़े एतमाद से कहता है कि अलीज़ा को मनाना इसका काम है, बस नुमान को अपनी बात पर कायम रहना होगा। नुमान इंस्पेक्टर की बातों से मुतासिर हो जाता है और इसके मंसूबे पर अमल करने का फैसला कर लेता है। दूसरी तरफ नेहा की बहन अलीज़ा नौमान की वालदा के घर पहुंचती है। इसके दिल में अपनी बहन की बेबसी का दर्द साफ झलक रहा होता है। वो इंतहाई सख्त लहजे में कहती है कि इसकी बहन के साथ ज़बरदस्ती निकाह किया गया, जिसकी वजह से पूरे ख़ानदान की इज्जत खाक में मिल गई। वो साफ ऐलान करती है कि इसे सिर्फ़ और सिर्फ तलाक चाहिए। नुमान की वालदा नरम लहजे में इसे समझाने की कोशिश करती हैं कि तलाक अल्लाह ताला को सबसे ज़्यादा नापसंद अमल है और शायद वक्त के साथ सब कुछ बेहतर हो जाए। लेकिन अलीज़ा एक लम्हे के लिए भी नरम नहीं पड़ती। वो कहती है कि मोहब्बत के नाम पर जुल्म को कभी कबूल नहीं की जा सकता, और अगर 2 दिन के अंदर तलाक ना मिली तो वो खुद पुलिस स्टेशन जाकर कानूनी कार्रवाई करेगी। नुमान की वालदा अंदर ही अंदर अपने बेटे की हरकतों पर शर्मिंदा होती हैं। वो जानती हैं कि नुमान गलती की है, लेकिन एक माँ होने के नाते वो ये भी चाहती हैं कि किसी तरह ये घर टूटने से बच जाए। वो अलीज़ा को यकीन दिलाने की कोशिश करती हैं कि नुमान दिल से नेहा से मोहब्बत करता है और वक्त के साथ सब कुछ ठीक हो सकता है, मगर अलीज़ा इनकी हर दिलेल को मुस्तरद कर देती है। वो कहती है कि मोहब्बत वो होती है जिसमें दूसरे की मर्जी शामिल हो, ज़बरदस्ती नहीं। उधर एक और दिलचस्प मोड़ इस वक्त आता है जब हया की मुलाकात अब्दुल रहमान से होती है। अब्दुल रहमान पहले भी उसके घर आ चुका होता है और अब इत्तेफाकन दोबारा रास्ते में मिल जाता है। वो खुशी से बताता है कि उसने इसी मोहल्ले में करे पराए घर ले लिया है ताकि वो करीब रह सके। हया इसकी बातों से खुश होने के बजाय मज़ीद परेशान हो जाती है। इसे अब्दुल रहमान की गैर ज़रूरी दिलचस्पी बिल्कुल पसंद नहीं आती। वो मुख्तसर जवाब देकर वहाँ से निकल जाती है, जबकि अब्दुल रहमान ख़ुद भी हैरान रह जाता है कि आखिर वो इसके पीछे इतनी दिलचस्पी क्यों ले रहा है। इसी दौरान नुमान अपने वादे के मुताबिक अचानक अलीज़ा के घर पहुंच जाता है। वो ज़बरदस्ती दरवाज़ा खिलवाने की कोशिश करता है और बुलंद आवाज़ में नेहा को पुकारता है। नेहा खौफजदा होकर दरवाजे के पीछे खड़ी रहती है और साफ इनकार कर देती है कि वो इसके साथ नहीं जाएगी। नुमान गुस्से में धमकी देता है कि अगर दरवाज़ा न खोला गया तो वो उसे तोड़ देगा। जब दरवाज़ा खुलता है तो वो नेहा को साफ अल्फाज में बताता है कि सिर्फ 2 दिन बाद वो बारात ले कराएगा और इस बार कोई इसे रोक नहीं सकेगा। नेहा आंसुओं के साथ कहती है कि वो इससे नफरत करती है, लेकिन नुमान इस नफरत को भी मोहब्बत में बदलने का ख्वाब देख रहा होता है। नुमान की ये धमकियां सुनकर अलीज़ा फौरन सामने आ जाती है। वो इसे सख्ती से घर से निकल जाने का हुक्म देती है और ऐलान करती है कि 2 दिन बाद इसे सिर्फ तलाक के कागजात मिलेंगे, न कि बारात का इस्तकबाल। नुमान भी जिद में आकर कहता है कि अगर किसी ने उसके और नेहा के दरमियान आने की कोशिश की तो 2 लाशें गिरेंगी, एक उसकी और दूसरी नेहा की। उसकी ये बात पूरे घर में खौफ की लहर दौड़ा देती है, मगर वो किसी की बात सुनने के लिए तैयार नहीं होता। दूसरी जानिब
حیا اپنی دوست نورین کے ساتھ ایک کمپنی میں ملازمت کے انٹرویو کے لیے جاتی ہے۔ کمپنی کا مالک صرف تجربہ کار امیدوار چاہتا ہے، اس لیے حیا کو صاف انکار کر دیا جاتا ہے۔ نورین بہت سفارش کرتی ہے مگر کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ جب حیا مایوس ہو کر واپس جانے لگتی ہے تو وہ بڑے اعتماد سے کہتی ہے کہ دنیا میں کوئی بھی انسان سیکھ کر پیدا نہیں ہوتا، ہر کسی کو پہلا موقع دیا جاتا ہے۔ اس کی خود اعتمادی اور سچی باتیں سن کر دفتر کا ماحول چند لمحوں کے لیے خاموش ہو جاتا ہے، اور یہی لمحہ آنے والے واقعات میں ایک نیا موڑ پیدا کرنے والا محسوس ہوتا ہے۔ نعمان کی دھمکیوں نے پورے گھر کا سکون چھین لیا تھا۔ اس کے 2 دن بعد بارات لانے کے اعلان نے علیزہ، نیہا اور ان کی بہنوں کو شدید ذہنی دباؤ میں مبتلا کر دیا تھا۔ دوسری طرف نعمان اپنے فیصلے پر پہلے سے بھی زیادہ اٹل تھا۔ اس کا کہنا تھا کہ وہ کسی بھی قیمت پر نیہا کو طلاق نہیں دے گا کیونکہ وہ اس سے محبت کرتا ہے۔ اس کی والدہ بار بار اسے سمجھا رہی تھیں کہ محبت زبردستی حاصل نہیں کی جا سکتی، اور جس رشتے کی بنیاد خوف اور جبر پر ہو وہ کبھی کامیاب نہیں ہوتا۔ مگر نعمان کے سر پر عشق کا ایسا جنون سوار تھا کہ وہ کسی کی ایک نہ سن رہا تھا۔ اس کی ماں نے فیصلہ کیا کہ وہ خود علیزہ سے مل کر معاملہ حل کرنے کی کوشش کرے گی، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ اگر بات مزید بڑھی تو دونوں خاندانوں کی عزت اور سکون ہمیشہ کے لیے تباہ ہو جائے گا۔ دوسری طرف علیزہ ابھی تک انسپکٹر کی باتوں پر مکمل یقین نہیں کر پا رہی تھی۔ اگرچہ انسپکٹر ہر ملاقات میں نرم لہجہ اختیار کرتا، ہمدردی جتاتا اور یقین دلاتا کہ وہ نعمان کو قانون کے مطابق سبق سکھائے گا، لیکن حیا کو اس کے انداز میں عجیب سی چالاکی محسوس ہوتی تھی۔ وہ بار بار علیزہ کو سمجھاتی کہ ایسے شخص پر بھروسہ کرنا خطرناک ہو سکتا ہے، کیونکہ اس کی ہر بات کے پیچھے کوئی نہ کوئی مقصد ضرور چھپا ہوا ہے۔ مگر علیزہ کے پاس اس وقت کوئی دوسرا راستہ بھی نہیں تھا۔ اسے صرف اپنی بہن نیہا کی سلامتی عزیز تھی، اور وہ چاہتی تھی کہ کسی بھی طرح نعمان کا دباؤ ختم ہو جائے۔ اسی دوران حیا کی زندگی میں ایک اور آزمائش آ گئی۔ ملازمت کی شدید ضرورت کے باوجود ہر جگہ اسے تجربے کی کمی کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا۔ انٹرویو کے دوران جب کمپنی کے مالک نے صاف انکار کر دیا تو حیا کے ضبط کا بندھن ٹوٹ گیا۔ اس نے بڑی بے باکی سے کہا کہ اگر ہر ادارہ تجربہ مانگے گا تو نئے لوگ تجربہ حاصل کہاں سے کریں گے؟ اس کی باتیں سن کر پورا کمرہ خاموش ہو گیا۔ اگرچہ اس نے نوکری حاصل نہیں کی، مگر اس کی خودداری اور سچائی نے سب کو حیران ضرور کر دیا۔ حیا جانتی تھی کہ غربت انسان سے بہت کچھ چھین لیتی ہے، مگر عزت نفس کبھی نہیں چھین سکتی۔ ادھر انسپکٹر اپنے دفتر واپس آ کر شدید پریشانی میں مبتلا تھا۔ نعمان نے جذبات میں آ کر 2 دن بعد بارات لانے کی جو دھمکی دی تھی، اس نے انسپکٹر کا سارا منصوبہ بگاڑ دیا تھا۔ وہ غصے میں نعمان کو ڈانٹتے ہوئے کہتا رہا کہ اسے کم از کم 15 دن کا وقت دینا چاہیے تھا تاکہ وہ حالات کو اپنے حق میں موڑ سکے۔ اب صرف 2 دن میں کوئی نئی چال چلنا آسان نہیں تھا۔ انسپکٹر نے دل ہی دل میں فیصلہ کیا کہ اب اسے پہلے سے بھی زیادہ خطرناک منصوبہ بنانا ہوگا تاکہ سب لوگ اسے ایک مخلص اور ایماندار پولیس افسر سمجھنے لگیں، جبکہ حقیقت میں وہ اپنے ذاتی مقاصد حاصل کر سکے۔ ادھر علیزہ ہر لمحہ اپنی بہن نیہا کے بارے میں سوچ رہی تھی۔ نیہا اگرچہ اپنے گھر میں موجود تھی، لیکن اس کا دل مسلسل خوف میں مبتلا تھا۔ اسے معلوم تھا کہ نعمان اپنی ضد پوری کرنے کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتا ہے۔ وہ ہر وقت دعا کرتی کہ اللہ کوئی ایسا راستہ نکال دے جس سے یہ آزمائش ختم ہو جائے۔ دوسری طرف نعمان بھی اپنی محبت کو سچا ثابت کرنے کے لیے ہر ممکن کوشش کرنے پر تلا ہوا تھا۔ اسے یقین تھا کہ ایک دن نیہا اس کی محبت کو قبول کر لے گی، مگر وہ یہ سمجھنے سے قاصر تھا کہ محبت دل جیتنے سے ملتی ہے، ڈرا دھمکا کر نہیں۔ نعمان کی والدہ اندر ہی اندر ٹوٹتی جا رہی تھیں۔ ایک طرف ان کا بیٹا تھا جسے وہ غلط راستے پر جاتا دیکھ رہی تھیں، اور دوسری طرف ایک معصوم لڑکی تھی جس کی زندگی ان کے بیٹے کی ضد کی وجہ سے برباد ہو رہی تھی۔ وہ بار بار اللہ سے دعا کرتی رہیں کہ ان کا بیٹا ہدایت پا جائے۔ انہوں نے دل میں پکا ارادہ کر لیا کہ اگر ضرورت پڑی تو وہ خود علیزہ کے قدموں میں جا کر معافی مانگیں گی، لیکن طلاق اور دشمنی کے بجائے وہ کسی پرامن حل تک ضرور پہنچنا چاہتی تھیں۔ دوسری جانب انسپکٹر دوبارہ علیزہ کے گھر آیا۔ اس نے نہایت نرم لہجے میں یقین دلایا کہ وہ جلد ہی نعمان کے خلاف ایسا قدم اٹھائے گا کہ وہ دوبارہ کبھی نیہا کے قریب آنے کی ہمت نہیں کرے گا۔ علیزہ نے اگرچہ اس کی بات سنی، لیکن حیا نے ایک بار پھر واضح الفاظ میں کہا کہ اسے اس شخص کی نیت پر ذرا بھی اعتماد نہیں۔ انسپکٹر نے مسکرا کر بات بدل دی، مگر اس کے چہرے پر چند لمحوں کے لیے ایسی مسکراہٹ ابھری جس نے ثابت کر دیا
جبکہ وہ دل میں کچھ اور ہی سوچ رہا ہے۔ ادھر نعمان اپنے دوستوں کے ساتھ بیٹھ کر آنے والے دن کی تیاریوں کے بارے میں سوچ رہا تھا۔ اس کے ذہن میں صرف ایک ہی بات تھی کہ 2 دن بعد وہ ہر حال میں بارات لے کر جائے گا۔ اسے یقین تھا کہ اگر وہ ہمت نہ ہارا تو آخر کار سب لوگ اس کی بات مان جائیں گے۔ اس کی ماں نے ایک بار پھر اسے روکنے کی کوشش کی، مگر اس نے صاف کہہ دیا کہ اب وہ اپنے فیصلے سے ایک قدم بھی پیچھے نہیں ہٹے گا۔ رات گہری ہوتی گئی مگر کسی کی آنکھوں میں دی۔ ایک طرف علیزہ اور اس کی بہنیں خوف اور بے یقینی میں ڈوبی ہوئی تھیں، دوسری طرف نعمان ضد اور محبت کے درمیان الہا بیٹھا تھا، جبکہ انسپیکٹر اپنی نئی چال کی منصوبہ بندی کر رہا تھا۔ ہر کردار اپنی اپنی جنگ لڑ رہا تھا اور سب کو احساس تھا کہ آنے والے 2 دن ان سب کی قسمت بدل سکتے ہیں۔ اگر ایک غلط قدم اٹھ گیا تو نہ صرف ایک خاندان بلکہ کئی زندگیاں ہمیشہ کے لیے بدل جائیں گی۔ یہی بے چینی، یہی کشمکش اور یہی آنے والے خطرے کا احساس اس کہانی کو ایک ایسے موڑ پر لے آیا جہاں ہر شخص اگلے لمحے کا انتظار تو کر رہا تھا، مگر کسی کو اندازہ نہیں تھا قسمت ان کے لیے کیا فیصلہ لکھ چکی ہے۔